فلائی بغداد کا پاکستان سے عراق ہفتہ وار پروازیں چلانے کا اعلان. فلائی بغداد ایئر لائن لاہور اور کراچی سے فلائٹ آپریشن شروع کرے گی. پہلے مرحلے میں کراچی سے نجف فلائٹ آپریشن شروع کیا جائے گا. سرائے پاکستان نے عراق کے لیے پروازیں چلانے کی اجازت دے دی. پہلے مرحلے میں کراچی سے نجف فلائٹ آپریشن شروع کیا جائے گا اور دوسرے مرحلے میں لاہور سے نجف فلائٹ شیڈیول کا آغاز کیا جائے گا. ایئر لائن کا فلائٹ آپریشن 16 جولائی سے شروع کیا جائے گا اور پاکستان سے عراق ہفتہ وار 4 پروازیں آپریٹ کی جائیں گی. ایئر لائن انتظامیہ نے سی اے اے کی اجازت کے بعد فلائٹ آپریشن کی تیاری شروع کر دی. واضح رہے کہ پی آئی اے نے اربین کے موقع پر عراق کی خصوصی پروازیں چلائی تھیں. اس حوالے سے سی ای او پی آئی اے ارشد ملک نے عراقی سفیر سے خصوصی ملاقات کر کے اجازت کی درخواست کی تھی. زائرین کی خدمت اور ان کی معاونت قومی ایئر لائن کی حیثیت سے ہماری ذمہ داری ہے. حکومت اور وزیر ہوا بازی کی خصوصی ہدایت پر یہ پروازیں ایسے ترتیب دی جا رہی ہیں کہ زائرین کو کسی قسم کی دشواری نہ ہو. واضح رہے کہ گزشتہ دنوں پاکستان نے افغان ایئر لائن کو بھی پاکستان اور افغانستان کے درمیان پروازوں کی اجازت دے دی. سول ایویشن اتھارٹی نے افغان ایئر لائن آریانہ کو پاکستان کے لیے براہ راست پروازوں کی اجازت دینے کا فیصلہ کیا تھا. سول ایویشن کی جانب سے افغان حکام کو بھیجے گئے مراسلے کے مطابق ابتدائی طور پر کابل اور اسلام آباد کے درمیان ہفتہ وار 2 پروازیں آپریٹ کرنے کی اجازت ہوگی. سی اے اے کے مطابق افغان ایئر لائن کی پروازوں کے شیڈیول اور سلاٹ کا باقاعدہ اجازت نامہ جلد جاری کر دیا جائے گا. سول ایویشن اتھارٹی ذرائع کے مطابق دو طرفہ تعلقات میں مزید بہتری کے لیے یہ بڑا اقدام ہوگا. افغانستان کی قومی ایئر لائن نے پاکستان کے لیے براہ راست پروازوں کی درخواست دی تھی.